नहीं बोला जाना आज मेरे को नहीं बोलिया जाना। तो 1 10 20 30 40 50 60 70 ये इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि जिस अल्लाह के नेक बंदे ने हेल्प भेजी है वो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाला बंदा है। एक वो वक्त था कि तुलसी रो रही थी, एक ये भी वक्त है कि आज तुलसी के मुंह पर मुस्कुराहट है, खुशी है। और अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद ने अब आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं अमन पॉइंट। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि रिसेंटली मैंने तुलसी भट्ट की वीडियो की थी, इनकी माँ बीमार थी, हेल्प के लिए इनकी वीडियो की थी। और आज की जो वीडियो ये बड़ी अच्छी वीडियो है और तुलसी मसलसल रो रही है क्योंकि इनके लिए एक अल्लाह के नेक बंदे ने हेल्प भेजी है। और बड़ी बात यह है, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज है मेरी इस कम्युनिटी के लिए कि इनकी हेल्प करने वाला भी एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाला अल्लाह का नेक बंदा, अल्लाह का नेक इंसान है। उन्होंने इनकी हेल्प की है। आउट ऑफ कंट्री है, शो ऑफ नहीं होना चाहते, अपना नाम कैमरे के सामने शो नहीं करना चाहते, लेकिन इतना है कि इनकी कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाला एक बंदा है जिन्होंने ये एक पॉजिटिव कदम बढ़ाया है इनकी तरफ, तुलसी भट्ट की तरफ, और इनकी हेल्प की है। जैसा कि आप जानते हैं कि तुलसी भट्ट की माँ बीमार थी, इन्होंने अपनी मदद के लिए, हेल्प के लिए इंटरव्यू करवाया था सोशल मीडिया पर। और आज अल्लाह के फजलो करम से वो जो मुश्किल है वो वक्त गुजर चुका है। इनके लिए हेल्प किसी भाई ने भेजी है, बात भी करेंगे तुलसी से और उसके बाद जो हेल्प है वो भी उनकी इन तक पहुंचाएंगे। अस्सलाम वालेकुम तुलसी, कैसे मुसलसल अब क्यों रो रही है? नहीं बोला जाना आज मेरे को नहीं बोलिया जाना, ना भूलवाओ। बस है मेरी चोली कके तेरे ते भी, तेरे माँ प्यो ते, तेरे भैन भरावां ते, तेरे जम्मन वाला नूं मेरा सलाम। आज जेड़ा बच्चा कोई है पता नहीं कौन है, मैं तो नाम भी नहीं पता। अल्लाह अर्शे मुअल्ला दे पाक लावे बच्चे ते रोजे मैशर अल्लाह दी अदालत च मैं तेरा ते नियाब दा हाथ फड़ के अल्लाह को जरूर लेके जावांगी कि या बारी ताला मेरिया नेकियां है ना बच्चा दे हिस्से च पा के मौला इन्हां नूं बख्श दे मेरे परवरदिगार दो आलम। मेरे को नहीं अज बोलिया जाना, मेरे को नहीं बोलिया जाना। नाज़रीन, अल्फाज नहीं है इनके पास। और आप वो वीडियो देख रहे हैं जिस वीडियो में तुलसी भट्ट जो रो के इल्तिजा कर रही है कि कोई मेरी हेल्प कर दे, कोई मेरी मदद कर दे। अल्लाह का नेक बंदा है, इनकी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाला है, उन्होंने इनके लिए ये हेल्प भेजी है। ये 70,000 रुपये की स्लिप है मेरे हाथ में और ये 70,040 रुपये उन्होंने इन तक पहुंचाए हैं। ये आप माइक पकड़ेंगे, 1 मिनट के लिए माइक पकड़ें। ये मैं कैमरे के सामने गिनने का मकसद ये नहीं कि आपके सामने शो करवा रहे हैं, कैमरे के सामने गिनने का मकसद ये नहीं कि हम दिखावा कर रहे हैं। मकसद ये है, आज की इस वीडियो का पहले ही बहुत सारे लोगों की ऑफ कैमरा भी हेल्प कर चुके हैं लेकिन कैमरे के सामने शो नहीं किया। ये डोनेशन, ये हेल्प कैमरे के सामने शो करने का मकसद ये है कि ये मेरे पाकिस्तानी भाइयों के लिए एक स्ट्रॉन्ग मैसेज है। ओदी वजह करके भी नाल दस दो ना कि जिद्दां बाकी दे चैनल वालियां ने मेरा हक खादा ओदा तुसी नहीं खादा। वो अल्लाह पाक हर बंदे का अपना वो है। लेकिन मैं नाज़रीन ये इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि जिस अल्लाह के नेक बंदे ने हेल्प भेजी है वो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाला बंदा है। उसने इनकी कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाला, लेकिन उसके दिल के अंदर अल्लाह का खौफ है, उसके दिल के अंदर अल्लाह का एक इस अल्लाह के बंदे के लिए एहसास है और उन्होंने इनके लिए ये हेल्प भेजी है। आज कैमरे के सामने हेल्प देने का मकसद ये है कि हमारे मुआशरे के अंदर ये चीज़ पैदा हो कि एक ट्रांसजेंडर जो है वो मजबूत है, जहाँ पर हम एक दूसरे की हेल्प करने से बड़ा घबराते हैं। उस अल्लाह के बंदे ने वीडियो देखी और देखते सारी ये 70,040 रुपये इनके लिए डोनेशन भेजी है। कैमरे के सामने मैं आपको देता हूँ, 1 10 20 30 40 50 60 70 40 रुपये मैंने आपको पहले दे दिए हैं, ठीक है? नहीं 70 पूरा है, बढ़ नहीं सकते ये। अच्छा, ये 70,000 रुपया मैं तुलसी को ऑन कैमरा दे रहा हूँ और कैमरे के सामने देने का मकसद ये है कि ये पकड़ लें, ये आपके हैं, ये पकड़ लें। हाँ आपके पकड़ लें, आपके हैं, ये पकड़ लें। अच्छा नाज़रीन, कैमरे के सामने पैसे देने का मकसद ये है कि हमारे मुआशरे के अंदर एक पॉजिटिव जो है वो वे कायम हो जाए, लोग निकले इसके लिए, हेल्प के लिए। हम लोग समझते हैं कि शायद ये बंदा ड्रामे कर रहा है, हम लोग समझते हैं कि शायद ये बंदा कैमरे के सामने आके सिर्फ एक ड्रामेबाजी है कि मेरी कोई हेल्प करे। ये एक बड़ा मैसेज है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए, ये एक बड़ा मैसेज है
پاکستانیوں کے لیے کہ اس طرح ہیلپ کی جاتی ہے, اس طرح اللہ کے نیک بندے ہیں جو کہ ہیلپ کرنے والے ہوتے ہیں. اور میرے لیے سب سے بڑی اعزاز کی بات یہ کہ اس بندے نے میرے اوپر اعتبار کیا, میرے پاس پیسے بھیجے اور میں نے اللہ کے فضل و کرم سے ان کی امانت تلسی تک پہنچا دی ہے. تلسی, ان پیسوں سے اب ماں جی کا علاج ہو جائے گا؟ سب تو پہلے تو میں گھر جاواں گی, میرا وعدہ وہ تو میں نیاز لائیں گے, اپنے مولا مشکل کش علی دا موضع پڑھاواں گے, 11ویں والا دی نیاز دیاں گے, داتا صاحب جاواں گے, اور ہر پیر فقیر دے اگے تیرے واسطے کاکے لازمی میں دعا کروں. آپ نے سب کے لیے دعا کریں. اللہ پاک جتنے مشکل میں لوگ ہیں, جتنے بے سہارا ہیں, اللہ پاک سب پر اپنا کرم کریں. اور جو میرے مسلمان بھائی ہیں ان کے سینے میں محبت قائم کریں کہ ہم نے مسلمان بھائیوں, اور میں دوبارہ کدی زندگی دوبارہ کچھ بھی ہو جائے, اے میرا تہاڈے نال کاکے جیڑا بچے نے مینوں مدد دیتی او دے نال میرا وعدہ اور ایمانی قرآنی وعدہ, میں دوبارہ میڈیا تے تھانوں نظر نہیں آواں گی. ناظرین, ویڈیو کے اندر پیسے دینا, شو آف کرنا, ریپیٹ کرتا چلوں, مقصد یہ نہیں کہ آپ کو دکھاوا کر رہے ہیں کہ کسی کی ہیلپ ہوگی ہے. مقصد یہ ہے کہ معاشرے کے اندر ایک سٹرونگ میسج پیدا کریں کہ تلسی بٹ کے حالات جو ہیں وہ بڑے ناساز تھے. ان کی ماں جو بیمار تھی بلکہ ہیں, ان کی ہیلپ کے لیے آپ نے پیسے بھیجے ہیں. اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے. تلسی دعائیں کریں گے ان کے لیے. بار بار ناظرین روئی جا رہی ہیں, الفاظ میرے پاس بھی نہیں ہے. ایک وقت وہ تھا جب تلسی رو رہی تھی, اور ایک وقت یہ ہے کہ یہ میرے خیال سے یہ خوشی کے آنسو ہیں. میرے خیال سے یہ خوشی کے آنسو ہے کہ جب انسان ایک مشکل وقت سے اچھے وقت کی طرف تبدیل ہوتا ہے. تلسی خوشی کے آنسو ہیں. بھلا ہوے کاکے, اللہ پاک کرم کریں. آپ نے سب کے لیے بھلا ہوے. اللہ میری تمام خوشیاں, میری تمام باتاں, میں کوئی زندگی چ نیک کام تے نہیں کیتا, جے کیتا تے اس نیکی دے صدقے اللہ رب العزت اپنے سونے محبوب آقا, سونے آقا دے صدقے, پاک نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے پاک نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے تمام کربلا مولا دے اماماں دے صدقے, تمام پیغمبراں ولیاں نبیاں دے صدقے, اللہ رب العزت اپنی شان و شوکت دے صدقے اس بچے دی نیکی قبول کرے. اور اللہ پاک پتر میں تینوں عرش مولا دے پاک لاوے نے. آپ سب کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے. اور ناظرین, تلسی کے جو حالات ہیں وہ بڑے کمزور تھے, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں. ہم نے ایک چھوٹی سی کوشش کی. یہ کمال ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کا, جس نے اس بھائی کے سینے میں, جس نے اس مسلمان کے سینے میں محبت قائم کی, اور انہوں نے یقین کے ساتھ ہیلپ بھیجی. آپ کی بھیجی گئی ہیلپ اور آپ کی بھیجی گئی امانت اللہ کے فضل و کرم سے تلسی کے ہاتھوں میں سونپ دی گئی ہے. اور جو دیکھنے والے مسلمان, پاکستانی, اوورسیز بھائی جو ہیں وہ بعض اوقات یہ بھی کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ فیک ہے, یہ غلط ہے, یہ ایسے ہے. میرے بھائی, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کسی کی ہیلپ ہو جائے. ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ کسی کا جو مشکل زندگی ہے وہ آسانی کی طرف چلی جائے. لیکن ہماری چھوٹی سی کوشش تھی, ایک بھائی نے ہیلپ کر دی, تو اس میں کوئی بڑا کمال ہمارا نہیں, اللہ کی ذات کا کمال ہے. تلسی ہو جائے گا, ماں جی کا علاج ہو جائے گا. امی بچ جان گے جے اللہ دے کرو لکھے آتے ہیں. اب آپ نے مجھے مسکرا کے دکھانا ہے. جو تلسی پچھلے انٹرویو میں روتی رہی ہے, آج بھی روتی رہی ہے, اب آپ نے ناظرین کو ہنس کے دکھانا ہے, مسکرا کے. یہ سخت کھلتا چہرہ مسکراتا لوگ دیکھیں کہ کسی نے الوے جیر تلسی مہربانی. ہاں بالکل, آج میں خوش ہوں. اور دو بچے کالا تے کالا, مہربانی. ناظرین, ایک وہ وقت تھا کہ تلسی رو رہی تھی, ایک یہ بھی وقت ہے کہ آج تلسی کے منہ پر مسکراہٹ ہے, خوشی ہے, اور یہ اللہ کی دی ہوئی خوشی ہے. اس میں کوئی میرا کمال نہیں, اس میں کسی انسان کا کمال نہیں ہے, اللہ کا یہ فضل ہوا ہے, اللہ کا یہ کرم ہوا ہے. آپ ایک سوال پوچھا کاکے, زیادہ تر تیرے انٹرویو داتا صاحب والی سائڈ تے ہوندے, تیرا کی کنسپٹ کی کیتے تینا بھی تو ماضی چریب نہیں ہویا. اللہ پاک کرم کرے. یہ تو بس ایک وے ہے جہاں پر انسان دے پیچھے کیوں چڑھیا رہنا. میں کوشش کرتا ہوں نا, جس طرح آپ مجبور ہیں تو آپ کی ہیلپ کے لیے آپ کا انٹرویو کیا. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں, وہ لڑکی ہوتے ہیں, انہوں نے جو اپنا روپ ہے وہ خسروں والا بنایا ہوتا ہے, تو وہ آپ لوگوں کے لیے نیگیٹو ہے. ہمیں تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے, لیکن وہ آپ کو بدنام کر رہے ہوتے ہیں. تھینک یو. تو ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ ایک جو ریئلٹی ہے وہ شکریہ. خیر ناظرین, اس ویڈیو کا مقصد یہ نہیں کہ دکھاوا کرنا یا کسی کو دکھانا, مقصد یہ ہے کہ پازیٹیو میسج آپ تک پہنچانا. ایک ٹرانسجینڈر نے دوسری ٹرانسجینڈر کی ہیلپ کی ہے, اور اس ہیلپ کا ایک پازیٹیو میسج یہ ہے کہ خواجہ سرا بھی خواجہ سرا کی ہیلپ کر سکتے ہیں. وہ بھائی آؤٹ آف کنٹری بیٹھے ہیں, انہوں نے ان کی ہیلپ کی ہے اور شو آف نہیں ہونا چاہتے. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ان کی ہیلپ بھیجی, اور دیکھنے والے ان سارے بھائیوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ویڈیو ایک اللہ کے نیک بندے تک پہنچائی. دیکھتے رہیے ایمن پوائنٹ, اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ اس طرح کے میسج, پازیٹیو میسج ہمیں شو آف کرنے چاہیے یا نہیں. اللہ نگہبان.